بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم اسٹوڈنٹس, ویلکم ٹو آن لائن کلاسز ود مس نبیلہ. پیارے بچوں, ہمارا آج کا سبق ہے اسلامیات, سوال نمبر 3 اور 4. چلیں آئیں اپنے سبق کی طرف چلتے ہیں. سوال نمبر 3, ہر مسلمان پر کتنی نمازیں فرض ہیں؟ اس کا جواب ہے 5. پھر سے پڑھیں, ہر مسلمان پر کتنی نمازیں فرض ہیں؟ 5. ہر مسلمان پر کتنی نمازیں فرض ہیں؟ 5. اسلامیات سوال نمبر 4, نمازوں کے نام بتائیں. جواب, فجر, ظہر, عصر, مغرب, عشاء. دوبارہ سے دہرائیں, فجر, ظہر, عصر, مغرب, عشاء. فجر, ظہر, عصر, مغرب, عشاء. اوکے اسٹوڈنٹس, اپنا سبق ریوائز کریں, اپنا خیال رکھیں. اللہ حافظ.